الحمد لله الذي أنزل القرآن على قلب سيد ولد عدنان، والصلاة والسلام على صاحب القرآن، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قريبا من ذلك، أو غير ذلك، أو دون ذلك، أو شبها من ذلك. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم تسليما مزيدا. آج انشاءاللہ ہم جو ہے قرآن مقدس کی عظیم کتاب جو ہے اس کے بارے میں چند باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارا موضوع جو ہے القرآن معجز و افضل الکتاب، کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی ایک عاجز کرنے والی کتاب ہے اور ساری آسمانی اور زمینی کتابوں سے افضل کتاب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اسماء القرآن ذاتیہ و صفاتیہ، چند ہم قرآن مقدس کے نام سے ہم ابتدا کرتے ہیں کہ کتنے قرآن پاک کے نام ہیں، وہ بھی ترتیب انشاءاللہ ہم جو ہے اپنے پارٹس میں ذکر کریں گے. آج ہم پانچ نام قرآن کے ذاتی اور پانچ نام قرآن مقدس کے صفاتی، ان کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں. پہلا لفظ کہ القرآن، قرآن کو قرآن کیوں کہا جاتا ہے، کس وجہ سے آ کے قرآن کو قرآن کہا جاتا ہے، اور قرآن کا ذکر قرآن مقدس میں 70 کے قریب مقامات کے اوپر قرآن کا لفظ بولا گیا ہے. کسی جگہ پہ مرفوع، کسی جگہ پہ منصوب، کسی جگہ پہ جو مجرور ذکر کیا گیا ہے، کبھی معرفہ ذکر کیا گیا ہے، کبھی نکرہ ذکر کیا گیا ہے، جیسے لا تحرک به لسانك لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنا فإذا قرأناه فاتبع قرآنا ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. اب لفظ قرآن جو ہے یہ دو معانی سے ماخوذ ہے کہ قرآن کو قرآن کیوں کہا جاتا ہے. پہلا معنی ہے مقرون کا، مقرون کا معنی ہوتا ہے متصل، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی آیات جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ متصل ہیں، اس وجہ سے آ کے قرآن کو قرآن کہا جاتا ہے. دوسرا معنی ہے مقرون سے ہے لفظ قرآن. مقروء کا معنی ہے سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، اور دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مقدس ہے. اور دوسرا قرآن کا ذاتی نام ہے الفرقان، اور فرقان جو ہے قرآن مقدس میں 7 مقامات پہ ذکر ہے، اور 18ویں سپارے میں ایک سورت کا نام بھی جو ہے سورۃ فرقان ہے. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، اور یہ قرآن مقدس میں 7 مقامات پہ ذکر ہے. کیوں قرآن کا ذاتی نام ایک قرآن ہے، دوسرا فرقان کیوں رکھا گیا؟ فرقان کا مطلب ہے کہ فرق کرنے والی کتاب. یہ کن چیزوں کے درمیان فرق کرتا ہے؟ قرآن حق اور باطل کے درمیان فرق کرتا ہے، توحید اور شرک کے درمیان فرق کرتا ہے، اسلام اور جو ہے کفر کے درمیان فرق کرتا ہے. لأنه يفرق بين الحق والباطل وبين التوحيد والشرك، اس وجہ سے آ کے قرآن مقدس کا دوسرا نام جو ہے وہ الفرقان ہے. تیسرا جو قرآن مقدس کا ذاتی نام ہے وہ ہے الکتاب، اور یہ کتاب کا لفظ جو ہے قرآن مقدس میں 230 مقامات پہ ذکر ہے. 12 مقامات پہ قرآن مقدس میں نکرہ ذکر کیا گیا ہے، جیسے حامیم والکتاب المبین، حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، ذالک الکتاب لا ریب فی، ایسے بہت سی آیات ہیں اور قرآن مقدس میں 230 مقامات پہ ہے. کتاب بمعنی ہے مکتوب کے، ایک لکھی ہوئی چیز جو ہے، اس لیے کہ قرآن مقدس ایک سطروں میں لکھا ہوا محفوظ ہے، جیسے سورۃ طور میں فرمایا والطور وکتاب مسطور فی رق منشور، کھلے اوراق میں لکھا ہوا ہے. تو فرمایا یہ تیسرا نام جو ہے قرآن مقدس کا ذاتی وہ الکتاب ہے.
اور چوتھا نام قرآن کا ذکر ہے، اور ذکر قرآن مقدس میں 268 مقامات کے اوپر ذکر ہے، 268 جو ہے اتنے مقامات پہ قرآن مقدس میں ذکر ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالذِّكْرِ لَمَّا جَاءَهُمْ وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ. تو ذکر کا معنی ہوتا ہے، یعنی یہ نسیان بھولنے سے ضد ہے، اور ذکر کے بہت سے معنی آتے ہیں. شہرت کا معنی ہے، تعریف کا معنی ہے، مدح کا معنی ہے، عظمت کا معنی ہے. اس لیے یہ تمام تر صفات اگر جمع ہو سکتی ہیں تو صرف اسی ذکر میں جمع ہو سکتی ہیں، کسی اور کتاب میں یہ ساری صفات جو ہیں وہ جمع نہیں ہو سکتی. اسی وجہ سے آ کے قرآن کا نام جو ہے وہ ذکر رکھا گیا ہے، اور یہ ذاتی نام ہے. پانچواں نام قرآن مقدس کا ذاتی جو ہے التنزیل. تنزیل جو ہے قرآن مقدس میں 10 مقامات پہ موجود ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تنزیل من الكتاب، تنزیل من عزیز حکیم، تنزیل من الرحمن الرحیم، تنزیل الكتاب من اللہ العزیز العلیم، تنزیل من رب العالمین. اس وجہ سے آ کے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا ہے بواسطہ جبریل، قرآن مقدس اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوا ہے. جو ہے المنزل من اللہ بواسطة الجبریل، جو ہے جبریل کے ذریعے سے قرآن مقدس جو ہے وہ سارا نازل کیا گیا. اس وجہ سے آ کے قرآن کا پانچواں نام التنزیل جو ہے یہ بھی ایک ذاتی نام ہے. اس کے بعد قرآن مقدس کے بہت سے صفاتی نام ہیں. آج صرف ہم پانچ ناموں کے اوپر بات کرتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آئندہ جو ہے ہم 10-10 نام جو قرآن کے صفاتی نام ہیں اس کے اوپر بحث کریں گے. پہلا نام جو ہے قرآن پاک کا الہدا، قرآن پاک میں ہے ہدن للمتقین، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین. دوسرے مقام پہ بھی فرمایا ھذا بیان للناس وہدن. تیسرے مقام پہ فرمایا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین. یعنی قرآن مقدس جو ہے یہ ہدایت والی کتاب ہے. کیوں قرآن نے فرمایا ذالک الکتاب؟ علماء جانتے ہیں کہ ذالک اس میں اشارہ ہے، اور مشار الی کتاب ہے. ذالک اس میں اشارہ بعید کے لیے ہے، الکتاب کے اوپر داخل کر دیا گیا. اور یہ جو ہے قرآن مقدس کی تعظیم کو ظاہر کرتی ہے یہ آیت. فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن، یہی کتاب ہے جس میں شک اور شبے کی گنجائش نہیں، اسی میں ہدایت ہے. فیہ ہدن دوسرے مقام پہ فرمایا. تو اس وجہ سے آ کے قرآن کا صفاتی نام الہدا ہے. دوسرا قرآن پاک کا صفاتی نام جو ہے وہ مصدق. وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم، سورہ بقرہ کی آیت نمبر جو ہے 41 ہے. اس میں فرمایا کہ قرآن جو ہے پہلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے. کوئی آدمی بھی پہلی کتابوں کو تسلیم کرنے کے جو ہے تسلیم نہیں کر سکتا تھا جب تک کہ قرآن مقدس نے اس کی تصدیق نہیں کر دی کہ مصدقا لما معکم، قرآن جو ہے پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے. اس وجہ سے آ کے اس کی ایک صفت جو ہے صفاتی نام مصدق ہے. تیسرا قرآن پاک کا نام صفاتی جو ہے العلم. قرآن پاک نے فرمایا من بعد ما جاءک من العلم، کہ آپ جو ہے اس علم کے بعد کس پہ ایمان لاؤ گے. یعنی کہ یہ علم والی کتاب ہے، ساری دنیا کے دینی علوم جو ہیں وہ کتاب اللہ سے نکلتے ہیں، لیکن قرآن والا علم کسی کتاب سے نہیں نکلا، یہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کی طرف سے منزل من اللہ ہے، اور یہ سب سے بڑے علم والی کتاب ہے. علم قرآن کے بغیر کبھی بھی انسان کو حاصل نہیں ہو سکتا، اس لیے جو ہے اس کا تیسرا نام صفاتی العلم ہے. چوتھا نام اس کا حق ہے. حق جو ہے یہ باطل کی ضد ہے. حق وہی ہوتا ہے جس میں کبھی بھی شک نہ ہو، اگر شک آ جائے تو وہ حق نہیں رہتا. تو اس لیے قرآن نے فرمایا ان ھذا لھو القصص الحق، فرمایا کہ یہ حق والی کتاب ہے، اس کی ایک ایک بات حق پہ مبنی ہے، اس میں کسی قسم کا شک اور شبے کی گنجائش جو ہے وہ نہیں ہے. انہو لحق، بے شک یہ حق والی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ نے نازل کی. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، قرآن مقدس میں بہت سے مقامات پہ ہے. یعنی صحیح اگر انسان حق بات کی تلاش میں ہے اور حق بات اس کو مل سکتی ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مقدس سے ہی حق مل سکتا ہے. اس کے علاوہ باقی تمام تر دنیا کی جتنی بھی کتابیں ہیں وہ کوئی کتاب بھی شکوک و شبہات سے خالی نہیں ہے. یہ صرف ایک اللہ کی کتاب ہے جو شک اور شبے سے بالاتر ہے. پانچواں قرآن کا صفاتی نام ہے البیان، جیسے آتا ہے الرحمن.
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، اور یہاں پہ فرمایا هذا بیان للناس تبیان لكل شيء، قرآن پاک میں آتا ہے. یہ صفت البیان جو ہے یہ قرآن مقدس کا صفاتی نام ہے، اس لیے کہ کھول کھول کے بیان کرنے والی کتاب ہے، مبین ہے، مبین ہے، بیان ہے، اور فرمایا ایسا واضح بیان کرتی ہے کہ جس کے بیان میں کبھی بھی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہو سکتی. تو اسی لیے یہ پانچ نام قرآن مقدس کے صفاتی، اور یہ اوپر والے پانچ نام جو ہیں یہ ذاتی ہیں. آگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تنقضی عجائبہ، کہ قرآن کے عجائبات جو ہیں وہ کبھی ختم نہیں ہوتے. وَلَا يُخْلَقُ عَنْ كَثْرَةِ الرَّدِّ، اور قرآن کبھی بوسیدہ نہیں ہوتا زیادہ پڑھنے سے. اور فرمایا لَقَوْلٌ فَسْلْ وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ، اس کے فیصلے جو ہیں وہ حق پہ مبنی ہوتے ہیں، فیصلہ کن باتیں ہوتی ہیں، اس میں شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. اس لیے علماء کو چاہیے کہ عامۃ الناس کو اللہ کی کتاب سکھائیں، یہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بھیجی ہے، اسی میں ہدایت ہے، اسی میں جو ہے علم ہے، اسی میں حقانیت ہے، اسی میں بیان ہے، یہی جو ہے تذکیر کرنے والی کتاب ہے، یہی حق اور باطل کے درمیان فرق کر سکتی ہے. اس لیے قرآن مقدس نے چیلنج دیا، فرمایا قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، فرمایا کہو کہ میرے نبی اگر پوری دنیا کے جنات اور انسان بھی مل جائیں اور قرآن جیسی کوئی مثل لا کے دکھائیں، لیکن لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، اگر یہ ایک دوسرے کے مددگار بھی ہو جائیں پھر بھی یہ قرآن مقدس جیسی مثال لانے سے قاصر ہیں. اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب معجز ہے، اور ہمیں کتاب اللہ کی طرف رغبت کرنی چاہیے، اللہ کی کتاب لوگوں کو سنانی چاہیے، اللہ کی کتاب لوگوں کو بتانی چاہیے. اس لیے کہ صحیح ایمان اور ہدایت مل سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی کتاب سے، کہ آج کے زمانے میں لوگوں نے اللہ کی کتاب کو ترک کر دیا، جھوٹے قصے کہانیاں روایات کے پیچھے لگ گئے، اور حالانکہ قرآن مقدس جو ہے اس میں شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں. اللہ تعالی ہمیں قرآن پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور علماء کو لوگوں کے سامنے قرآن بیان کرنے کی بھی توفیق عنایت فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. انشاءاللہ آئندہ پارٹس میں ہم 10 نام قرآن کے صفاتی ذکر کریں گے، اس کے بعد پھر قرآن کے علوم اور معلومات کے اوپر ہم بحث کریں گے. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.